अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पे। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे ऐप पर एनवीएस टीजीटी की टेस्ट सीरीज चलाई गई है, जिसका मैं पहले टेस्ट का सॉल्यूशन लेकर आप लोगों के सामने हाजिर हुई हूँ। जिसमें से फर्स्ट रैंक आई है अलसबा मलिक की, और सेकंड रैंक आई है तबस्सुम शेख की, और तीसरी जो रैंक आई है वो जन्नत बीबी की आई है। तो अगर आप लोग भी इस मॉक टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। और आज का हमारा पहला सवाल है कि इनमें से तरक्की पसंद अदब किताब के खालिक कौन है। तो हम लोग सीधा आंसर की तरफ चलेंगे। तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर डी है, अली सरदार जाफ़री। तरक्की पसंद अदब किताब के खालिक हैं अली सरदार जाफ़री। नेक्स्ट सवाल है, बुलबुले हिंद मर गया हैहात, जिसकी थी बात बात में एक बात, इस शेर में कौन सी सनत है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, इस्तिआरा। नेक्स्ट सवाल है, किताब तनकीदी अफकार के मुसन्निफ कौन हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी है, मतलब शमसुर रहमान फारूकी। नेक्स्ट सवाल है, मुसद्दस के आखिरी दो मिसरे को क्या कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, बैत कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है, दिल्ली से लखनऊ आने वाले शहरों के नाम क्या हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, मीर और सौदा है। नेक्स्ट सवाल है, नॉवेल लहू के फूल की कुल कितनी जिल्दें हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, 4 जिल्दें हैं। नेक्स्ट सवाल है, शायरी में अलवत के नज़रिए को पेश करने वाले मगरबी नक्काद कौन हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, लॉन्जाइन्स। नेक्स्ट सवाल है, नॉवेल उमराव जान में खानम की बेटी का क्या नाम है। तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर बी है, बिस्मिल्लाह है। नेक्स्ट सवाल है, मौत से किसको रिश्तेदारी है, आज वो कल हमारी बारी है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, ज़हरे इश्क। नेक्स्ट सवाल है, ज़िक्र मीर के मुतरजुम कौन है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, जान निसार फारूकी। नेक्स्ट सवाल है, ताउसे चमन की मैना के मुसन्निफ कौन है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, नैयर मसूद हैं। नेक्स्ट सवाल है, तहरीक आज़ादी से मुताल्लिक कौन सा नावल है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, लहू के फूल। नेक्स्ट सवाल है, कौन से शायर की हैसियत सिर्फ नज़्म निगार की है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, काजी सलीम। नेक्स्ट सवाल है, ज़मानी तरतीब के एतबार से निशानदेही कीजिए। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, सौदा, इंशा, नासिख, गालिब। नेक्स्ट सवाल है, मिसरा मुकम्मल कीजिए। सूरत शमसीर है दस्ते कज़ा में कौन। तो यहाँ पे कज़ा होगा, ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट सवाल है, मिराजी और नून मीम राशिद का ताल्लुक़ किससे है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, हल्का अरबाब ज़ौक़ से है। नेक्स्ट सवाल है, सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का, इसका पहला मिसरा क्या है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, कावी कावी सख्त जानी हाय तन्हाई न पूछ। नेक्स्ट सवाल है, रुस्तम शेर की तरह बहादुर है, इस जुमले में हरफ तशबीह है। सवाल है, रुस्तम शेर की तरह बहादुर है, इस जुमले में हरफ तशबीह है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी है, की तरह। नेक्स्ट सवाल है, इनमें से कौन सा शायर ना शायर है
اور نہ افسانہ نگار ہے۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، گوپی چند نارنگ۔ نیکسٹ سوال ہے، قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنے والے شاعر کا کیا نام ہے، یا کون ایسے شاعر ہیں؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، فیض و حسرت۔ نیکسٹ سوال ہے، تنقید کے لیے ضروری ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، استدلال ضروری ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، شعر کے دونوں مصرعوں میں قافیہ ضروری ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، مثنوی کے لیے۔ نیکسٹ سوال ہے، دوسروں کا خاکہ اڑانے والی صنف ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، مطلب ہجو ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، صحافی اور ناول نگار دونوں ہیں، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، حیات اللہ انصاری۔ نیکسٹ سوال ہے، کئی چاند تھے سرے آسماں ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، ضخیم ناول ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، گیان پیٹھ اور سرسوتی سمان پانے والے ادیبوں کا جوڑا ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، شمس الرحمن فاروقی اور شہریار۔ نیکسٹ سوال ہے، تنقید کا اصل مقصد ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، فن پارے کی قدر متعین کرنا۔ نیکسٹ سوال ہے، ان میں سے کس ادیب نے سفر نامہ نہیں لکھا ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، شمس الرحمن فاروقی نے کوئی بھی سفر نامہ نہیں لکھا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، یہاں کون سا مصرع موضوع نہیں ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، وہی گوشے قفس ہے، فصل کا ماتم۔ نیکسٹ سوال ہے، غلام مصطفیٰ خان شیفتہ کا تعلق ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، غالب کے عہد سے۔ نیکسٹ سوال ہے، ان میں سے کس کا تعلق شاعری سے ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، زاہدہ زیدی کا۔ نیکسٹ سوال ہے، ان میں سے کون سی کتاب آرائشی زبان میں ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، رانی کیتکی کی کہانی۔ مطلب ان میں سے کون سی کتاب آرائشی زبان میں نہیں ہے، تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی۔ نیکسٹ سوال ہے، ان میں ادیبوں کے کس دستے نے اقبال کی باقاعدہ تفہیم و تعبیر کی ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہے، اسلوب احمد انصاری اور عبدالحکیم۔ نیکسٹ سوال ہے، یعنی موقع ہو جہاں جس کا عبارت ہو وہیں، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ بلاغت کی طرف ہوگا۔ نیکسٹ سوال ہے، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات سے، ساحل سے سر پٹکتی تھی موجے فرات کی، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہے، حسن تعلیل ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، ذیل میں کون سی کتاب محمد حسین آزاد کی نہیں ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، مجالس النساء۔ نیکسٹ سوال ہے، ترقی پسند ناقدین کے زمرے کی نشاندہی کیجیے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، سجاد ظہیر، سید احتشام حسین، مجنو گورکھپوری۔ نیکسٹ سوال ہے، صرف ناولوں کے زمرے کی نشاندہی کیجیے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، لہو کے پھول اور اداس نسلیں آگ کا دریا، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، اردو میں علامہ اقبال کے کتنے شعری مجموعے شائع ہوئے ہیں، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، 4۔ نیکسٹ سوال ہے، تذکرہ گلشن بیخار کا مصنف کون ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، قائم چاند پوری۔ نیکسٹ سوال ہے، شعر مکمل کیجیے، تم ہمارے کس طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا، اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا۔ نیکسٹ سوال ہے، ان میں درست بیان ہے، تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، دیوان غالب کی سب سے زیادہ شرحیں لکھی گئی ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے، درست جوڑ کی نشاندہی کیجیے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، شاد عظیم آبادی کا ہے نغمہ الہام۔ نیکسٹ سوال ہے، اقبال کے وہ کون استاد تھے جنہیں اقبال کی وجہ سے شمس العلماء کا خطاب ملا ہے،
تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہے، مولوی میر حسن ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، کون سی نثری صنف کو ذہنی ترنگ کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، یعنی انشائیہ کو ذہنی ترنگ کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، کون سا بیان درست ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، نکات الشعراء اردو شاعری کا پہلا تذکرہ ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ تو یہ جو شعر ہے یہ ہے مجروح سلطان پوری کا۔ نیکسٹ سوال ہے، دیا شنکر نسیم کے استاد کا نام کیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، آتش لکھنوی ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے، خرد کا نام جنوں پڑ گیا اور جنوں کا خرد، جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، حسرت موہانی کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، امراؤ بیگم کس شاعر کی شریک حیات تھیں؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، غالب کی تھیں۔ نیکسٹ سوال ہے، قدیم اردو کا وہ کون سا شاعر ہے جسے حاسدوں نے شہید کر دیا تھا؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا۔ تو دوستوں آج کا ہمارا ویڈیو یہیں تک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔